صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد. تبلیغ قرآن و سنت کی عالمگیر غیر سیاسی تحریک دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ کی جانب سے آپ کے لیے پیش خدمت ہے 43 صفحات پر مشتمل شمس الدین سیف اللسان حضرت لال شہباز قلندر رحمت اللہ تعالی علیہ کی سیرت طیبہ کے روشن اوراق پر مبنی تحریر بنام فیضان عثمان مروندی لال شہباز قلندر رحمت اللہ تعالیٰ علیہ. آپ اس رسالے کو دعوت اسلامی کی ویب سائٹ www.daawatislami.net سے بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. آج ہی اس رسالے کو مکتبۃ المدینہ کی مختلف شاخوں سے طلب کیجیے. نیز شادی غمی کی تقریبات، اجتماعات، اعراس اور اجتماعات میلاد وغیرہ میں مکتبۃ المدینہ کے شائع کردہ رسائل تقسیم کر کے ثواب کا ڈھیر و خزانہ حاصل کیجیے. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے.